बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तुलबाए कराम, जामिया निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऑनलाइन क्लासेस से एक बार फिर हाज़िर हैं। हम नाहमीर पढ़े थे और नाहमीर के अंदर हमने मोरब और मबनी की बात शुरू की थी और उसमें हम पढ़ रहे थे कि कौन से कलिमात मोरब होते हैं, कौन से मबनी होते हैं। तो मबनी को हमने पढ़ा, अब हम मोरब पढ़ रहे थे और मोरब में हमने इसमें मुतमक्किन को शुरू किया था। इसम मुतमक्किन यानी जो मबनीउल असल के मुशाबे नहीं होता, उसकी हम अक़साम पढ़ रहे थे। तो उसमें हमने जमा मुअन्नस सालिम तक अक़साम को पढ़ा था। आज हम अगली किस्म को पढ़ने जा रहे हैं कि अस्माए सित्ता मुकबरा हैं, यानी अस्माए सित्ता इसम की जमा है अस्मा, तो इसको हम मिला के पढ़ें अस्माए अस्मा, यानी बहुत सारे इसम। सित्ता से मुराद 6, मुकबरा से मुराद जो मुसग़रा यानी तस्गीर ना हो। तस्गीर के बारे में हमने सर्फ़ के अंदर पढ़ा था, यानी थोड़ापन जब हम किसी चीज़ में पैदा करते हैं, यानी इख्तिसार उसके अंदर किल्लत पैदा करते हैं, तो मुकबरा उसी के मुकाबले में है बड़ी। तो अब अस्माए सित्ता मुकबरा ये कौन से होते हैं, ये क्या होते हैं, इनकी तारीफ़ क्या है, ये क्या चीज़ें हैं, इसको हम समझ लेते हैं। मैंने आपके सामने वो लिख दिए हैं। ये कुल 6 ही इसम है, बस पूरी अरबी में ये 6 ही इसम हैं जिनको हम अस्माए सित्ता मुकबरा कहते हैं। और वो कौन से हैं? अबुन बाप, अखुन भाई, फमुन मुँह को कहते हैं। एक तो ये है फेस, एक ये माउथ यानी मुँह जो है इसको फामुन, और ये है हमुन, हमुन देवर को कहते हैं, यानी जो देवर होता है औरत का उसको हम हमुन कहते हैं। और हनुन, हनुन का लफ्ज़ जो है वो किसी भी मकरूह नापसंदीदा चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है। औरत की शर्मगाह को भी कहा जाता है, या कोई भी नापसंदीदा चीज़ है उसको हनुन कहा जाता है। और एक लफ्ज़ है छठा जू, जू का माना बनता है वाला, यानी साहिब, यानी किसी चीज़ वाला जो होता है उसकी मैं वज़ाहत अभी करता हूँ। तो ये 6 इसम हैं, इन्हीं को अस्माए सित्ता मुकबरा कहते हैं। यानी जब भी अस्माए सित्ता मुकबरा का लफ्ज़ बोला जाए तो उससे मुराद ये है। अब यहाँ कुछ चीज़ें आपने अपने ज़हन के अंदर रखनी है, क्योंकि हमने इनका इराब पढ़ना है। लेकिन इनका इराब पढ़ने से पहले कुछ शराइत हैं जो आपने ज़हन में रखनी है। यानी जो अभी मैं इनका इराब बताऊँगा कि ये हालत रफ़ी, नस्बी, जरी में इनका इराब क्या होता है, तो उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ये जो मैं इराब बताने लगा हूं, ये इराब इनका उस वक्त होगा जब ये 6 जो इसम हमने पढ़े हैं, जब ये मुकबरा हो, तस्गीर में ना हो, यानी हालत इनकी तस्गीरी सूरत ना हो। जैसे उबय्युन, उबय्युन यानी ये तस्गीरी हालत है। उखय्युन छोटा भाई, यानी छोटा भाई, थोड़ा छोटा बाप, यानी एक तो बड़ा, जिस तरह पंजाबी में हमारे कहते हैं दादे को कहते हैं बड़ा बाबा, बड़ा बाप, और अपने सगे बाप को वालिद कहते हैं। तो इस तरह से कोई भी चीज़ तो उसी समझाने के लिए है, यानी लफ्ज़ इस्तेमाल हो उबई उखई। तो अब यानी इस तरह से अगर तस्गीर की सूरत में इस्तेमाल हो तो फिर उस वक़्त ये इराब इनका नहीं होगा जो मैं अभी आगे बताऊंगा। उस वक़्त जब ये तस्गीर की पोजीशन में हो ना, ये 6 इसम, तो याद रखिए इनको फिर आपने पहली किस्म में ले जाना है, मुफरद मुनसरिफ सही, यानी इनका इराब वही होगा जो मुफरद मुनसरिफ सही का होता है। यानी रफ़ी हालत में रफ़ा, नस्बी में नस्ब, जरी में जर, यानी ज़बर ज़ेर पेश दोनों आती है, तनवीन भी आती है। जिस तरह अभी मैंने यानी उबय्युन, उबय्यन, उबय्यिन, उखय्युन, उखय्यन, उखय्यिन, यानी इस सूरत में, यानी ये फिर इस दर्जे में नहीं आएंगे जो एक अलहदा किस्म में नहीं आएंगे, फिर उस वक़्त ये उसी सिस्टम में चले। इसलिए हमने शर्त लगाई है कि अस्माए सित्ता मुकबरा, यानी जब ये 6 मुकब्बर हालत में हों। तो ये पहली शर्त जब आपके ज़हन में आ गई, अब दूसरी शर्त को भी ज़हन में रखिएगा। दूसरी शर्त ये है कि ये जो 6 इसम है ये किसी दूसरे इसम की तरफ मुदाफ हों, यानी ये मुदाफ होंगे सारे और आगे इनके कोई मुदाफ इलैह होगा। यानी अब अख, फम, हम, हनुन ये और जू ये किसी की तरफ मुदाफ हों, यानी जब ये किसी की तरफ इजाफत की शक्ल में आए पड़े हों। जिस पोजीशन में मैंने लिख के रखे हुए हैं ना, अबुन, अखुन, फमुन, हमुन, हनुन, जू,
اس پوزیشن میں یعنی جس پوزیشن میں نے لکھ کے رکھے ہوئے ہیں، زو کو چھوڑ دیں باقی جتنے بھی ہیں، تو یہ اس پوزیشن میں کیونکہ زو جو ہے اضافت کے بغیر بالکل آتا ہی نہیں ہے، اس کا وجود ہی نہیں ہوتا، یہ تو میں نے سمجھانے کے لیے لکھا ہوا ہے، ورنہ زو جب بھی آئے گا تو زو کے آگے مضاف الیہ لازمی ہوگا، یہ نقطہ اپنے ذہن کے اندر بٹھا لیں۔ باقی جو ہے نا یہ اضافت کے بغیر بھی آ سکتے ہیں، جس طرح لکھے ہوئے ہیں ابن، حاذا ابن یہ میرا باپ ہے، یہ باپ ہے، حاذا اخن یہ بھائی ہے، ٹھیک ہے، حاذا فمن یہ منہ ہے۔ تو اب دیکھیں یہ بغیر اضافت کے بھی، تو جب یاد رکھنا جب یہ اس شکل میں ہوں یعنی اضافت کے بغیر ہوں تو اس وقت بھی یہ مفرد منصرف صحیح والا ان کا اعراب ہوگا۔ یعنی اب آپ کو دو چیزیں ذہن میں رکھ لینی ہیں کہ جب یہ مصغرہ ہوں تو تب بھی یہ مفرد منصرف صحیح والے اعراب میں آئیں گے، یعنی اسی کیٹیگری میں چلے جائیں گے، یعنی ان کی کوئی علیحدہ حیثیت نہیں ہوگی، علیحدہ قسم نہیں ہوں گے۔ اور جب یہ اس اضافت کے بغیر آئیں تو بھی اس وقت یہ مفرد منصرف صحیح والی صورت میں چلے جائیں گے، یعنی علیحدہ قسم نہیں ہوں گے۔ علیحدہ قسم کب ہوں گے؟ جب یہ 6 اسم مکبرہ ہوں اور کسی کی طرف مضاف ہوں، یعنی کسی دوسرے اسم کی طرف مضاف ہوں۔ اب یہاں ایک اور بھی تیسری شرط بھی ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ یائے متکلم کی طرف مضاف نہ ہو۔ جو اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے عربی تکلم یعنی عربی بول چال کے اندر اور عربی قاعدے کے اندر ایک لیکچر آپ کو پڑھایا تھا میرا میری پہ، یعنی جب آپ کسی چیز کو کہنا چاہتے ہیں کہ یہ میری ہے، مثلا میری کتاب، تو آپ کہتے تھے کتابی، کالامی، راسی، انفی، اوزونی، اخی، اخی، ابی، فمی، ٹھیک ہے، حمی۔ تو اس طریقے سے آپ جو لفظ بولتے ہیں تو یہ یعنی جب یائے متکلم کی طرف مضاف، اس کے علاوہ کسی اور اسم کی طرف مضاف، یعنی صرف اضافت جو ان کی نہ ہونا وہ یا کی طرف، باقی کسی اسم کی طرف بھی یہ مضاف ہوں، یعنی جب یہ مضاف ہوں کسی دوسرے اسم کی طرف، لیکن وہ اسم یا نہیں ہونا چاہیے، یعنی یائے متکلم نہیں ہونی چاہیے۔ یائے متکلم کا مطلب جو میرا میری کا ترجمہ دیتی ہے، اس وقت کیونکہ جب یہ یائے متکلم کی طرف مضاف ہوں گے نا اس وقت ان کا اعراب اور ہوگا، جو ہم آگے جا کے پڑھیں گے، جو ایک قسم عقیدہ آئے گی وہاں پہ ہم جا کے اس کو پڑھیں گے کہ جب بھی کسی کلمے کی اسم یائے متکلم کی طرف مضاف ہوتا ہے تو اس کا اعراب کون سا ہوتا ہے، وہ ہم آگے ایک باقاعدہ قسم میں پڑھیں گے۔ تو یعنی جب یہ بغیر اضافت کے ہوں تو اس وقت یہ مفرد منصرف صحیح میں چلے جائیں گے، جب یہ تصغیر میں ہو تو بھی ادھر چلے جائیں گے، اور جب یہ یا کی طرف مضاف ہوں تو پھر یہ ایک اور قسم کی طرف چلے جائیں گے۔ اب یہ علیحدہ قسم کب بنیں گے جو ہم آج پڑھ رہے ہیں، وہ آپ نے امید ہے اب آپ کے ذہن میں آ گئی ہوگی، میں ایک بار اس کو اپنے الفاظ میں اب لے آتا ہوں کہ جب یہ 6 اسم جو ہمارے سامنے پڑے ہیں، جب یہ 6 اسم کیا ہوں، مکبرہ ہوں، مصغرہ نہ ہوں، اور کسی دوسرے اسم کی طرف مضاف ہوں، اور وہ یائے متکلم کی طرف مضاف نہ ہو، یعنی وہ جو مضاف الیہ ہے وہ یائے متکلم نہ ہو۔ اب کیسے؟ مثال دیکھو، مثلا یہ لفظ ہے ابو، اب اس کو اضافت کر دیں کاف ضمیر کی طرف، ابو کا، کاف زبر کاف ضمیر کی طرف کر دی، ابو کا، ٹھیک ہے۔ اگر تثنیہ کی طرف کریں ابو کو ماں، ٹھیک ہے، تم دونوں کا باپ۔ اب دیکھیں یعنی ابو مضاف ہے، کاف مضاف الیہ ہے، یا اور کوئی لفظ لیتا ہوں ابو زیدن، آپ کو بتایا تھا کہ مضاف الیہ پہ ہمیشہ زیر ہوتی، ابو زیدن۔ اسی طریقے سے اخ کو لے آئیں، اخو کا، تیرا بھائی، اخو زیدن، زید کا بھائی، اخو عائشہ تا، عائشہ کا بھائی، کیونکہ عائشہ غیر منصرف ہے اس پہ زیر نہیں آئے گی، زیر کی جگہ زبر آئے گی جس طرح ہم نے پیچھے پڑھا تھا۔ فمو کا، فمو کا کو بجائے آپ کیا پڑھیں گے، فو کا، یعنی میم ختم ہو جائے گی، یہ بھی سمجھاتا ہوں، فو کا، تیرا منہ، یعنی میم جب آپ اضافت کریں گے ویسے لکھیں گے تو میم آئے گی، جب اضافت کریں گے تو میم ہٹا لیں گے، یہ نقطہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ اس کے بعد ہمو کی، کاف کے نیچے زیر ہے، تیرا دیور، یہ میں نے کی کیوں لکھا، اس وجہ سے کہ جو دیور ہوتا ہے وہ عورت کا ہوتا ہے، مرد کا تو ہوتا ہی نہیں، تو اس لیے ہمو کا، کاف زبر کاف ضمیر جو مرد کے لیے ہوتی ہے، کا کما کم، کی عورت کو کہتے ہیں نا، یہ ضمیریں آپ کے ذہن میں ہوں گی۔ یا اگر یہاں نام لینا ہے تو عورت کا لینا ہے، ہمو ہندن، ہندا کا
देवर, हमू आयशा था, आयशा का देवर, हमू फातिमा था, फातिमा का देवर, हमू खदीजा था, खदीजा का, हमू खालिदा था, खालिदा का देवर। तो यानी इस तरीके से आप किसी औरत का नाम लेंगे हमू के अंदर, क्योंकि हमू सिर्फ औरत के साथ ख़ास है ना, इस वजह से इसको मर्द के साथ नहीं लाना, बाकी ये मर्द औरत सब के साथ हो सकते हैं। इस तरीके से हनू, हनून जो है इसको हनू की, यानी औरत के कह लें तेरी शर्मगाह, यानी औरत की शर्मगाह की बात हो रही है, या कोई भी नापसंदीदा चीज़। और जो लफ्ज़ है जू, अब यहाँ बड़ी तवज्जो से ज़हन में रखिएगा, ये जो लफ्ज़ जू है ना, ये ज़मीर की तरफ मुदाफ नहीं होगा, यानी इसके बाद ज़मीर नहीं आएगी, इसके बाद जब भी आएगा इसम ज़ाहिर आएगा। मसलन जू, जू मालिन, देखें ये सम ज़ाहिर है, यानी जू मालिन, जुल इज़्ज़ती, ठीक है जी, जू अज़मतिन, जू जलालिन, जू शानिन। तो इस तरीके से आप कोई भी यानी इसम ज़ाहिर लगाएंगे, माल वाला, इज़्ज़त वाला, जलाल वाला, जमाल वाला, तो इस तरीके से जू शान, शान वाला, तो ये आप इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ आपको जब ये बात समझ आ गई, यानी जब इस शक्ल में ये होंगे, यानी जब ये मुदाफ हों सारे के सारे, और यहाँ मैंने आपको बता दिया कि अबुन, अखुन, फमुन, हमुन, हनुन, ये तो ज़मीर की तरफ भी मुदाफ हो सकते हैं और इसम ज़ाहिर की तरफ। इसम ज़ाहिर और ज़मीर में फ़र्क बता दिया, ज़मीरें आप पढ़ चुके हैं। इसम ज़ाहिर से मुराद जो ज़मीर ना हो, यानी ज़ैद, अमर, बकर, खालिद, नासिर, आयशा, खालदा, नासरा, या कोई भी किसी चीज़ का जो नाम है वो ज़ाहिर तौर पे नाम लेते हैं आप, ज़ाहिरी इसम है, तो उसकी तरफ जब ये मुदाफ हो, हाँ या मुतकल्लिम ज़मीर की उसको निकाल देना है, यानी या मुतकल्लिम की तरफ मुदाफ ना हो उसको आपने निकाल देना है। बाकी जो है किसी की तरफ भी अगर ज़मीर की तरफ इनकी इजाफत हो, यानी इनके बाद वाली ज़मीर मुदाफ इलैह होगी, यानी ज़मीर हालत जरी में आएगी, तो अब वो ये मुदाफ हुए पढ़ो या इसम हो तो वो आया पड़ा हो इनके बाद। लेकिन मैंने बता दिया जू के बाद ज़मीर नहीं आती, जू के बाद सिर्फ इसम ज़ाहिर आता है, यानी जू का नहीं कहना कभी, जू का, जू की नहीं कह सकते, जू कुमा, जू कुम, जू की, जू कुमा, जू कुन्ना, ये नहीं कह सकते, जू ना फला, बल्कि कहना है जू मालिन, जू अज़मतिन, जू जलालिन, जो भी कहना है उसके बाद ऊपर अलिफ लाम लगा सकते हैं, जुल जलाल, जुल इकराम, कोई भी इस तरह से अलिफ लाम लगा के या खाली नकरा की सूरत में जिस शक्ल में भी लगाएं आप लगा सकते हैं। जब ये आपको मेरी बुनियादी बात समझ आ गई है अस्माए सित्ता मुकबरा के बारे में, तो अब इसका इराब समझते हैं। अब जो हम इराब पढ़ेंगे अस्माए सित्ता मुकबरा का, तो याद रखना है अस्माए सित्ता मुकबरा का जो इराब है, वो इराब जो होता है वो इराब लफ्ज़, इराब बिल हरकत नहीं होता, यानी इसका इराब हरकत से नहीं आता, इराब बिल हरफ होता है, यानी वाव अलिफ या से इसका इराब आएगा। किससे आएगा? वाव अलिफ या, यानी रफ़ी में वाव देंगे, नस्बी में अलिफ और जरी में या, यानी जब भी ये 6 इसम किसी दूसरे इसम की तरफ मुदाफ हों, मुकबरा हो, मुदाफ हो, या मुतकल्लिम की तरफ मुदाफ ना हो, जो अभी मैंने तफसील समझाई, जब वो सारी शराइत पाई जाएँ तो उस सूरत में रफ़ी हालत जब इनकी आएगी तो वाव से आएगी, नस्बी आएगी तो अलिफ से आएगी और जरी आएगी तो या से आएगी। कैसे? मैं मिसाल दे के समझा देता हूँ। मसलन मैं आपके सामने एक मिसाल रखता हूँ जिसको आप देख के बाकी चीज़ें आसानी से खुद बखुद समझ जाएंगे। तो आप देखें मसलन जो लफ्ज़ है जा अबू का, ये रफ़ी हालत देखें, अबुन था ना, जब मैंने काफ की तरफ इसकी इजाफत की तो जा अबू का, अब यह देखें वो आ गया है जा अबू का, यानी ये है फेल, तो अबू मुदाफ और काफ क्या है? मुदाफ इलैह, ज़मीर जो है मुदाफ इलैह है। ज़मीरें क्योंकि मबनी होती हैं तो मुदाफ इलैह भी होगी तो उसका इराब तब्दील नहीं होगा। अबू का, हाँ अगर यहाँ पे कोई इसम ज़ाहिर होता, मसलन ज़ैद है, तो मैं क्या पढ़ता? ये मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ, आपने इकट्ठा नहीं लिखना। अबू ज़ैदिन, ज़ैदिन, ज़ैद का बाप, तो या औरत है तो आयशा ता। अब यहाँ देखें आयशा के ऊपर मैं ज़ेर नहीं लगा रहा, हालांकि यहाँ ज़ेर आनी चाहिए थी, क्योंकि मैंने पिछले बताया कि गैर मुनसरिफ की हालत जरी भी किसके साथ आती है? नसब यानी ज़बर के साथ आती है। तो अबू आयशा ता, आयशा का बाप। तो बहरहाल आप जो भी कहें तो ये मिल के क्या बन जाएगा? फ़ेल का फ़ाइल। और आपको मैंने बताया था कि फ़ाइल जो होता है, जो भी कलमा फ़ाइल बन रहा हो तो वो रफ़ा मांगता है। अब जब अबू ने रफ़ा मांगा तो हमने इसको क्या पढ़ा? अबुन नहीं पढ़ा, अबू का, यानी वाव निकाल ली, अब के बाद वाव आ गए, अबू का आ गए। इस तरह अख है तो वो आएगा जा अखू का,
جا اخو کا، اب منہ کو تو آپ کہہ نہیں سکتے کہ جا فمو کا، تو اب میں نے آپ کو یہ بھی بتا دیا کہ جب آپ اضافت کریں گے تو آپ نے اس کو میم کو ختم کر دینا ہے. جب نہیں اضافت کریں گے تو میم ہوگی جس طرح پڑھ رہے ہیں فامن، لیکن جب اضافت کریں گے تو میم ختم، اس کی جگہ واو آ جائے گی، رفع میں اور الف نسبی میں الف آئے گی اور جری میں یا آئے گی. سمجھاتا ہوں، جیسے اب اس کی میں مثال دیتا ہوں. اس کی مثال یہ ہوگی کہ آپ کہیں گے ہاذا، ہاذا اشارہ کر کے، ہاذا فمو فو کا، ہاذا فو کا، فمو کا کی بجائے کیا ہوگا فو کا، یہ تیرا منہ ہے، ہاذا فو کا. ٹھیک ہے، ہاذا فو کا، ہاذا فو، ہاذا فو فمو زیدن، یعنی جب اسم ضمیر کی طرف کریں گے تو وہ آ جائے گی، اور جب اسم ظاہر ہوگا تو میم آ سکتی ہے، لیکن میم ہٹا لیں گے. ہاذا فو زیدن، یہ زید کا منہ ہے. تو آپ نے اس طریقے سے جو ہے وہ استعمال کرنا ہے، ہاذا فو کا. تو یہ ہو گیا. اسی طریقے سے اور مرد ہے تو جا ہمو کی، آیا تیرا دیور. تو ہمو کی میں نے ابھی بتایا کہ یہاں کا نہیں کہنا، ہمو کی، یا جا ہمو عائشہ تا، جا ہمو خالدہ تا، جو بھی اس طریقے سے آپ کہیں گے. تو یہ سب صورتیں میں نے رفع کی بتا دیں. تو اس میں دیکھیں آپ سب کے اندر کیا نکل رہا ہے، وہ نکل رہی ہے. اب اس کی بات کر لیں تو یہاں آ جائے گا جا زو مالن، مال والا آ گیا. جا زو شانن، شان والا آ گیا. تو دیکھیں اس کو بھی ہم نے زو لکھا ہے. تو اب نسبی کی طرف آ جاتے ہیں. تو اس کی حالت نسبی کیسے ہوگی؟ اب دیکھیں میں نے پیچھے سب کی مثالیں دیتا آ رہا ہوں. رأی تو میں نے دیکھا، یعنی فعل، اس کے بعد آ گیا فاعل. تو دیکھنے والا کون ہے؟ میں ہوں. میں نے دیکھا، کس کو دیکھا بھائی؟ تیرے باپ کو. تو اب میں اس کو لکھوں گا، ابو کا نہیں لکھوں گا، کیا لکھوں گا؟ ابا کا. دیکھیں اب کے بعد الف آ گئی ہے، ابا کا، میں نے تیرے باپ کو دیکھا. یعنی اب ابو کا کی بجائے کیا ہو جائے گا؟ ابا کا، کیونکہ یہ بن رہا ہے مضاف مضاف الیہ مل کے یہ کیا بنے گا؟ مفعول. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مفعول حالت نسبی میں ہوتا ہے، یعنی مفعول نسب مانگتا ہے. تو اب جب ابا نسبی پوزیشن میں آیا تو اس کو ابو نہیں پڑھا، ابا پڑھا ہے. اسی طرح اخ اگر ادھر آ گیا، رائی تو اخا کا، تو رائی تو فا کا، یعنی فا زبر فا آئے گا. پہلے تھا نا فو کا، اب ہو گیا فا کا، یعنی میم تو یہاں ہٹ جائے گا. اس طریقے سے رائی تو ہما کی، میں نے تیرے دیور کو دیکھا، ہما کی کافدر کی. تو یہاں آپ نام بھی لگا سکتے ہیں. میں نے یہ کوئی بھی یعنی اضافت ہونی چاہیے الغرض. اس طرح ہنو کی بھی آپ اسی طرح سے بات کر سکتے ہیں. اور زو جو ہے نا، اب آپ کہیں گے رائی تو زا مالن، رائی تو زا مالن. اب زو نہیں کہیں گے، اب زا زبر را آ جائے گا. رائی تو زا مالن، میں نے مال والے کو دیکھا، میں نے مال والے کو دیکھا. تو یہ امید ہے آپ کو سٹرکچر جو ہے نا، حالت رفع نسبی. اب رہ گئی تیسری حالت، کیونکہ کوئی بھی کلمہ ہے اس کی 3 حالتیں ہوتی ہیں. تو اب ان کی اگر تیسری حالت دیکھنی ہے جو جری ہے، تو جری کے اندر کیا ہوگا؟ دیکھیں مرر تو یہ میں یہاں لکھ رہا ہوں، مرر تو فعل اور تو ضمیر فاعل. اور اس کے بعد جو ہے آپ کے پاس با لگانا ہے، اور با لگا کے آپ نے با کے بعد ابھی کا لگانا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ مرر تو بے ابی کا، اب یا آ گیا، ابی کا اس طرح لکھنا ہے ملا کے. مرر تو بے ابی کا، اب وہ بھی گئی، الف بھی گئی، یا آ گئی. مرر تو بے ابی کا، مرر تو بے اخی کا، اب منہ کے قریب سے تو نہیں گزر جاتا. اب آپ اس کے بارے میں کوئی اور چیز کہہ سکتے ہیں. آپ کہہ سکتے ہیں نظر تو، میں نے دیکھا، الا طرف، فی کا تیرے منہ کی طرف. ٹھیک ہے، اپنا میں نے اب تیرے دیکھا تیرے منہ کی طرف. رائی تو یا نظر تو الا، حرف جار آ گیا ہے نا. دیکھیں یہ لفظ نظر تو میں نے دیکھا، الا طرف، فی کا تیرے منہ کی طرف دیکھا. اب فو کا بھی گیا، فا کا بھی گیا، اب کیا آ گیا؟ فی کا.
ایک تو فی حروف جارہ ہوتا ہے نا، اور ایک فی جو ہے بطور اسم بھی استعمال ہوتا ہے حالت جری میں، یعنی اس کا معنی بنتا ہے منہ، یہ ذہن میں رکھنا ہے۔ تو یہ کہیں پہ سوال بھی ہو سکتا ہے، میں نے دیکھا تیرے منہ کی طرف۔ اب یہاں جب یہ بات آپ کو سمجھ آ گئی تو دیکھیں یہ حالت جری ہے، مررت بے ابی کا، بے اخی کا، مررت بے نظرت الی فی کا، اس طرح مررت بے حمیکی کافر کی، میں گزرا تیرے دیور کے قریب سے، یعنی عورت کو کہہ رہا ہے، یا کوئی اور بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو اس طرح ہنو کا بھی استعمال اسی طریقے سے آپ کر سکتے ہیں۔ اور جو رہ گیا زو، اب زو کو آپ نے کیا کہنا ہے، مررتو بے زی مالن، مررتو میں گزرا بے زی مالن، مال والے کے قریب سے، یعنی زی اب زو کی بجائے پہلے زو زا زی، یہ ضمیر کی طرف نہیں ہوتا، یہ اسم کی طرف ہے، زی مالن، زی شانن، مررتو بے زی جلالن، میں جلال والے قریب سے گزرا۔ تو بہرحال یہ آپ کو ذہن کے اندر امید ہے یہ نقشہ سمجھ آ گیا ہوگا کہ چند چیزیں جو میں نے آپ کو تفصیل سے سمجھائیں، اس کے اندر آپ نے غور کرنا ہے کہ یہ کون سی صورت میں مفرد منصرف میں جاتا ہے، یعنی اس کے اندر چلا جائے گا، یعنی اس کے اعراب اس کے حساب سے آئے گا۔ یعنی اگر میں خالی کہوں ابن تو کہوں گا جا ابن، باپ آیا، جا خن، ٹھیک ہے، ہاذا فمن، اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں، یعنی اسی رفع نصب، ٹھیک ہے، رائی تو ابن، رائی تو اخن، ٹھیک ہے، رائی تو فمن، ٹھیک ہے، تو رائی تو ہمن، خالی یہ نارمل ہے۔ تو اس صورت میں تو پھر یہ زبر زیر پیش سے آئے گا نا، رفع نصب جر سے آئے گا۔ لیکن جس وقت یہ اضافت ہو ان کی، اور اضافت چاہے ضمیر کی طرف ہو یا چاہے اسم کی طرف ہو، ٹھیک ہے، اور میں نے کچھ تفصیلات بتا دی ہیں کہ جو زو ہے اس کی ضمیر کی طرف نہیں ہو سکتی، باقیوں کی ہو سکتی ہے، اور پھر میں نے یہ بھی بتا دیا کہ ہمن کی مؤنث کی طرف ہوگی، مذکر کی طرف نہیں ہوگی، باقیوں کی ہو سکتی ہے۔ تو اس طریقے سے اب جب آئے گا اور یا کی طرف بھی نہ ہو، یعنی ضمیر یا بھی نہیں ہونی چاہیے، جو یا متکلم کی ہوتی ہے جس کا معنی بنتا ہے میرا، میری، یہ نہیں ہونا چاہیے، اس کا اعراب کیا ہوگا وہ آگے ہم پڑھیں گے۔ تو اس صورت میں آپ نے ان کی حالت رفع واو کے ساتھ، نسبی الف کے ساتھ، اور جری کو یا کے ساتھ لگانا ہے، جیسا کہ میں نے ابھی کر کے دکھایا۔ آپ اس کی اور مثالیں نکالیں، انشاءاللہ آپ کو میں مشق بھی دوں گا، آپ نے اس مشق کو جو ہے وہ حل کرنا ہے۔ پھر اس کے اندر اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہ آئی ہو، واٹس اپ نمبر شو رہا ہے، اس پہ آپ سوال بھی کر سکتے ہیں، جو گروپس میں پڑھ رہے ہیں وہ وہاں سوال کر سکتے ہیں، جو یہاں پہ پڑھ رہے ہیں وہ یہاں پر بھی سوال کر سکتے ہیں۔ مشق کو ضرور کیا کریں، اگلا لیکچر آنے تک پچھلے لازمی دہرایا کریں۔ جو نئے آتے ہیں ہمارا یہ لیکچر دیکھنے سے پہلے، ان سے میں گزارش کروں گا کہ آپ پچھلے لیکچر ابتدا سے دیکھ کے آئیں گے تو یہ آپ کو بہت آسان لگے گا۔ اگر آپ ڈائریکٹ انہی سے شروع ہو جائیں گے تو پھر یہ آپ کو سمجھ آنے والے نہیں ہیں، آپ کو یہ مشکل لگے گا۔ مشکل آپ کو تب نہیں لگے گا جب آپ پیچھے میری باتیں بنیادی طور پہ سمجھ آئیں گے، اور کچھ صرف بھی آپ پڑھ چکے ہوں گے تو پھر آپ کو نحو سمجھ آئے گی۔ تو آپ لوگ اچھے طریقے سے اس کی محنت کریں تاکہ آپ کو آگے کسی قسم کی مشکل مزید پیش نہ آئے۔ الحمدللہ رب العالمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔